الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لیکچر ہے ریسمک مکسچرز کے بارے میں جو ہے وہ ہم دیکھیں گے کہ واٹ آر ریسمک مکسچرز. اب دیکھیں ہم نے جو ہے نا وہ اسٹڈی کیا تھا کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوپر جو ہے نا ایک وہ لائٹ سورس ہے اور اس کے ساتھ پھر پولرائزنگ فلٹر لگا ہوا ہے اور پھر انپولرائز لائٹ آ رہی ہے جس کی وجہ سے پھر وہ پولرائز ہو جاتی ہے اور پھر ایک آپٹک ریئیکٹیو سولوشن سے اس کو جو ہے وہ روٹیٹ ہو جاتی ہے وہ اور پھر اینگل آف روٹیشن آف پلین آف پولرائزیشن جو ہے وہ میجر کر لیا جاتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ دیکھیں کہ سب سے پہلے جو ہے وہ انینٹیومرز کیا ہوتے ہیں. تو وہ جو تھے نا وہ ہیں نان سپر امپوزیبل امیج مرر امیجز آف اے مالیکیول کنٹیننگ اے کائرل سینٹر. ٹھیک ہے, کوئی بھی ایسا مالیکیول جس کے اندر ایک کائرل سینٹر ہے وہ نان سپر امپوزیبل ہے, اس کا مرر امیج جو ہے وہ نہیں بن سکتا. ٹھیک ہے, اس کو ہم انینٹیومرز کہتے ہیں. اور ان کی جو ہے وہ انینٹیومرز کی جو فزیکل پراپرٹیز ہیں اور کیمیکل پراپرٹیز ہیں, فزیکل پراپرٹی جو ہے وہ سیم ہے لیکن کیمیکل پراپرٹی جو ہیں وہ ڈفر کرتی ہیں. ڈیفر کس چیز میں کرتی ہیں؟ ان دیئر ایبلٹی ٹو روٹیٹ دا پلین آف پولرائز لائٹ اینڈ دیئر بایولوجیکل ایکٹیویٹی. ٹھیک ہے, اب ریسمک مکسچرز کی بات کریں تو ریسمک مکسچر جو ہیں وہ ایکول اماؤنٹس آف ٹو انینٹیومرز ہیں. ٹھیک ہے, جب بھی دو انینٹیومرز ہوں گے, ٹھیک ہے, اور تو وہ اس کے اندر دو کائرل کمپاؤنڈ کائرل کاربن ہو جائیں گے تو وہ ایک کائرل مالیکیول بن جائے گا. وہ جب بنے گا تو اس کو ہم ریسمک مکسچرز کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ریسمک مکسچرز کی اگر کوئی پراپرٹی کی بات کریں تو وہ آپٹیکلی انیکٹیو ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ وہ جو ہے نا وہ روٹیٹ نہیں کرے گا. ٹھیک ہے, اٹ وونٹ روٹیٹ دا پلین آف پولرائز لائٹ. ٹھیک ہے, بیکاز دا روٹیشن کاز بائی ون انینٹیومر از کینسلڈ آؤٹ بائی دا روٹیشن آف دی ادر انینٹیومر. ٹھیک ہے, ایک جب بینڈ کرے گا تو ریسمک مکسچر جو ہے نا وہ اگر فار ایگزامپل ایک جو ہے وہ بینڈ کرنا چاہ رہا ہوگا نا تو دوسرا جو ہے وہ اس کے افیکٹ کو کینسل کر دے گا, جس کی وجہ سے اوور آل جو ہے وہ بینڈنگ نہیں ہوگی پولرائز لائٹ کی. ٹھیک ہے, اب اس میں یہ ہے نا کہ ایک اور بات یہ ہے کہ ریسمک مکسچر جو ہے نا وچ کنٹین ایکول اماؤنٹس بوتھ انینٹیومر, جو دو انینٹیومر ہوں گے ریسمک مکسچر میں وہ ایکول اماؤنٹس میں ہوں گے. کوئی یہ نہیں ہوگا کہ یہ والا زیادہ ہے یا یہ والا کم ہے. ٹھیک ہے, اگر ایسا ہو جائے گا تو پھر ریسمک مکسچر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اب یہ جو ہے نا ریسمک مکسچر آپ لیبورٹری میں پریپیئر کر سکتے ہیں بٹ نہیں کرنے چاہیے بیکاز دے کین ہیو نیگیٹو کانسیکوینسز فار ڈرگ ایفیشنسی اینڈ سیفٹی. ٹھیک ہے, تو ان کو ٹرائی جو ہے وہ آپ نہ ہی کریے گا اسکول کی لیب میں, تو بالکل بھی نہیں کریے گا جہاں پہ کوئی بھی سیفٹی کے کوئی پریکاشنز نہیں ہوتے. ایک فائر ایکسٹنگوشر رکھ دیتے ہیں وہ اور کہتے ہیں کہ ہم بڑی سیفٹی ہے بھائی ادھر, تو ہی نہیں ہو سکتا. ابھی اگلی بات یہ نا کہ دیکھیں سیپریٹنگ دی انینٹیومرز اینڈ یوزنگ پیور انینٹیومرز کین ریڈیوس ڈوسیجز منیمائز دی رسک آف سائڈ افیکٹس اینڈ امپروو تھراپیوٹک ایکٹیویٹی. ٹھیک ہے, اب یہ انینٹیومر جو ہے نا وہ میڈیکل اس میں بھی یوز کیے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور کون سے انینٹیومر جو پیور انینٹیومر ہیں. ٹھیک ہے, ڈوسیج بھی ریموو کر سکتے آپ, تھوڑا سا ڈال دیں تو شاید آپ کوئی دوائی کم دینی بڑھ جائے. اب یہ جو ہے نا یہ تو جو میڈیکل والے ہیں وہی اس کو زیادہ اچھی طرح بتا سکتے ہیں کہ اس کی کیا پھر اپلیکیشن ہو سکتی ہے, ہم نہیں بتا سکتے. ٹھیک ہے, کائرل کیٹلسٹ کین بی یوز ٹو ایفیشنٹلی پریپیئر پیور انینٹیومرز اینڈ نیو کیٹلسٹ آر بینگ ڈیولپڈ ٹو انشور اونلی ون اسپیسیفک انینٹیومر از فارمڈ ان اے ریئیکشن. ٹھیک ہے, اب آف کورس کوئی ریئیکشن ہوگا تو کیٹلسٹ یوز ہوگا, تو وہی اس طرح کا ابھی تک دا کیا کہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں کہ ہم کہیں کہ آج کے جو ہے وہ اس میں ایسے انینٹیومر بنانے کی کوشش کریں گے, ایک ہی پیور سا بنے اور ایک اسپیسیفک بنے. ٹھیک ہے, کوئی ایگزامپل میں اگر آپ دینا چاہ رہا ہوں تو کوئی آپ میں سے دے سکتے ہیں انینٹیومر کسی نے پڑھی ہو, وہ یہ نا کہ فار ایگزامپل نیپروکسین از اے ڈرگ یوز ٹو ٹریٹ دا پین کاز بائی آرتھرائٹس, تو وہ جو ہے وہ انینٹیومر ہے پھر. ٹھیک ہے, وہ ریسمک مکسچر بنائے گا. ٹھیک ہے, ون آف اٹس انینٹیومرز ول ایز دا پین بٹ دی ادر کین کاز لیور ڈیمیج. ٹھیک ہے, تو اس کے سائڈ افیکٹ جو ہے نا وہ
एग्जिस्ट करते हैं. एज अनदर एग्जाम्पल ऑफ द नीड टू सेपरेट द एनेंटियोमर्स फ्रॉम अ रेस मिक्सचर वन एनेंटियोमर ऑफ अ ड्रग यूज टू ट्रीट टीबी इज इफेक्टिव वेयर एज द अदर कैन कॉज ब्लाइंडनेस. तो अभी जो है ना वो इसके ऊपर इतनी रिसर्च नहीं हुई, इतनी कोई काम नहीं हुआ, तो हम कुछ कह नहीं सकते ना कि इसके क्या है, ये कोई बहुत ही अच्छा है यूज के लिए या ये कोई नहीं है अच्छा. इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं, तो इसको जो है ना वो एक्सट्रीम केयर के साथ जो है वो यूज करना चाहिए. सो दिस वाज इट फॉर रेस मिक्सचर. एक छोटा सा टॉपिक था ये जो इतना ऐड हुआ था इसी साल 2022 के अंदर. तो आप इसको जो है देख लीजिएगा. अगर वीडियो पसंद हुई हो आई हो तो इसको प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें जो है वो हमारा बेल आइकन भी क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली अपडेट जो है वो फौरन मिल सके. और हमें हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पे फॉलो करना मत भूलिएगा. अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक अपना और अपने गिर्द और वाके लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा. थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़.